ہیلو ایوری ون. اوکے, اردو میں یہ جو ڈیزائن ہے نا, یہ بالکل نئی ڈیزائن ہے آپ کہہ سکتے ہیں, کیونکہ یہ بالکل اس کا جو کام ہوتا ہے وٹ کی طرح, تو یہ ایک وٹ ہی ہے سمجھو, کیونکہ اس کے اوپر صرف مکوری ہوتا ہے. ویسے عام پاس وٹ ایسے ہی ہوتا ہے جس کے ارد گرد لوپ ہوتا ہے, اور یہ جو لگ رہا ہے ٹک نا, یہ ٹک کا جو ہے وٹ تھا پہلے ہم نے کیا تھا, یہ اس کا جو ہے کپ ہے, اس کے کام اسی طرح سے ہی ہوتا ہے. یہ بہت ہی ایزی ہٹ ڈیزائن ہے, چھوٹا فریم. یس ڈیئر, یو کین سی آل آف اس, آل آف مائی سبسکرائبرز اینڈ نیو ویورز, دے کین سی اٹ از ویری, اٹ مینز اے سمپل ڈیزائن.